अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, पहले तो हम भूल गए कि आज मरियम नवाज साहबा की सालगिरह है। तो मरियम नवाज साहबा को सालगिरह सब ने कहनी है, आपने भी कहनी है, हमने भी कहनी है और इसको कहते हैं। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो केस है ना, वो 13 नवंबर को इस्लामाबाद में लग गया है। और जो दोस्त अभी इंतज़ार में थे उनसे हम कहते हैं कि फौरी तौर पे अपना शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें और हमसे फीस वगैरह पूछें, हम आपको बताएंगे। और वो केस, मेन केस के साथ आपका केस हम लगा देंगे। तो जो भी पाकिस्तानी रिटायर्ड हैं, हर डिपार्टमेंट के जिसको पेंशन मिलती है वो इस केस में शामिल हो सकते हैं। 5-6 साल के बाद माशाल्लाह ये केस लगना शुरू हुए हैं। अब रिटायर्ड मुलाजमीन को उम्मीद है अपना हक मिल जाएगा। ठीक है, ये है। अब आएंगे जी मरियम नवाज साहबा की सालगिरह। जी, मरियम नवाज साहबा को सालगिरह हमने सब ने कहनी है, आपने भी कहनी है। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर मरियम, हैप्पी बर्थडे टू यू। ठीक है जी, आप सब भी कहें। और ये मरियम नवाज साहबा को हमने हैप्पी बर्थडे कह दिया है, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। आज उन्होंने बयान भी बड़े कड़ाके वाले दिए हैं, कड़ाके वाले दिए हैं। पहले देखें कि आज मैं वीडियो जो बना रहा हूँ ना, अपने घर के ऊपर वाले पोर्शन से बना रहा हूँ। और ये इधर मैंने ये पोर्शन ऑफिस के लिए तैयार कर रहा हूँ। ये ऑफिस के लिए जनाब मेरा ये तैयार हो रहा है पोर्शन। तो इधर ऑफिस भी बनाऊंगा इंशाल्लाह ताला, ऑफिस भी बनेगा, ये देखें। और ये बड़ा वेल फर्निश्ड और बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ऑफिस में बनाने लगा हूँ। ठीक है जी, तो ये काफ़ी बड़ा है, खुला है। ये देखें, इतना खुला आपने कभी देखा है? ये इतना, ये देखें किचन है ऊपर, इतना खुला बड़ा किचन है। ठीक है जी, ये रूम है, ये बड़े बड़े रूम्स हैं, इधर खुले खुले रूम्स हैं। ये देखें, मैंने आज से कोई 30 साल पहले ये बनाया था। तो ये 30 साल से ही खाली पड़ा है 30 साल से ही खाली पड़ा है जी, खाली पड़ा है। ठीक है, ये देखा है आपने, इतना बड़ा ये घर है, 3 बेड हैं और ये बहुत बहुत खुला और बड़ा घर है। ठीक है, अब मैं सोच रहा हूँ कि इसको भी एक दफ्तर बनाऊं, तो फिर इंशाल्लाह यहाँ मुलाकातें भी होंगी आपके साथ। अच्छा जी, मरियम नवाज ने आज मंजी पीढ़ी ठोक दी थी इमरान खान दी। मरियम नवाज ने कहा, जनाब अली आप जो है वो उसे क्या कहते हैं कि अब ये पीटीआई जो है ना, फितना, ये पार्टी ख़त्म होने जा रही है और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब तरक्की कर रहा है, मुझे बड़ी खुशी हो रही है। और आज भी उन्होंने किसान कार्ड वगैरह का भी इस्तेमाल आगाज़ किया है, आपको पता ही है ना। ये इधर रखते हैं कैमरा और आपसे बातें करते हैं। जी जी, हाँ जी, ये जी, ये रख दिया है जी। ठीक है, ये देखें, आवाज़ में कमी तो नहीं ना आई? बेहतरीन आज जनाब किसान कार्ड जो इस्तेमाल किया, हर रोज़ कोई नए नए प्रोजेक्ट मरियम नवाज साहब कर रही हैं, हर रोज़। ठीक है, तो वो इंशाल्लाह ताला बड़ी आपको खुशखबरियाँ सुनाएंगे हम। और कह रही हैं कि बाकी सूबे भी मरियम नवाज साहबा की नकल कर रहे हैं। पहले लोग कहते थे, ये देखें मैं बोलने में तकलीफ हो रही है ना, इतना स्मोक आया हुआ है बाहर। मैं अभी वॉक करके आ रहा हूँ, वॉक करके, तो बोलने में कभी कभी ना वो हो रहा है। हर जगह ये लाहौर आज दूसरे तीसरे नंबर पे टॉप पे जा रहा है पूरी दुनिया में। ये स्मोक पता नहीं किधर से आ गया है, कोई इंडिया का कहते हैं, पंजाब से, और ये वो सारा आ रहा है। बहरहाल बोलने में तकलीफ हो रही है, लंबी गुफ्तगू करने में। हाँ चले, कोई बात नहीं, बात तो हमने करनी है ना अपनी, तुसी बुरा ना बनाना। ठीक है चलें जी, इसका हल कोई नहीं है। आप जो ये वो कर दें, उसे क्या कहते हैं जी, वो कह रहे हैं स्कूलों के टाइम तब्दील करनी है, मास्क पहन लिए हैं, उसका कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है इसका। तो मरियम नवाज साहब जनाब छक्के पे छक्का लगा रही हैं
اور انہوں نے آج خوشخبری دی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ فتنہ جو ہے اپنی موت آپ مار رہا ہے اور وہ ختم ہو رہا ہے انشاءاللہ تعالی عنقریب وہ ختم ہو جائے گا بالکل ہی ٹھیک. تو باقی انہوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ جب بھی ترقی ہوتی ہے پاکستان میں تو مسلم لیگ نون کے دور میں ہوتی ہے. بالکل یہ سچی بات ہے یہ. اچھا جی سانس کی پھر وہی تکلیف ہو رہی ہے. اب اس کا کیا کریں ہم. چلیں. اچھا جی آج جو فل کوٹ ریفرنس ہوا ہے نا اس میں منصور علی شاہ صاحب بھی شامل ہوئے ہیں ویڈیو لنک کے ذریعے. اور انہوں نے کہا یا آفریدی صاحب بڑے چوکے چھکے مارنے کے موڈ میں ہے. سیدھی بتا رہا ہوں باؤنڈری پہ چلے جاؤ سارے چوکے چھکے مارنے کے موڈ میں آ گئے ہیں آفریدی صاحب. اور اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2 جج استعفے بھی دینا چاہ رہے ہیں. ان کو آج شامل نہیں کیا. جو ایڈہاک جج تھے نا 2 وہ کیا نام ہے ان کا میاں مظہر اور طارق شکور صاحب سردار طارق صاحب. تو ان کو آج اجلاس میں نہیں بلایا گیا کیونکہ وہ ایڈہاک ہیں تو ان کو پتہ نہیں بلانا مناسب نہیں سمجھا. یا انہوں نے کہا جی کہ ان کا وہ رائٹ نہیں ہے. ظاہر ہے وہ مستقل تو نہیں ہے نا وہ تو ایسے ایڈہاک پہ لیے ہیں 1 سال کے لیے قاضی فائزی سے صاحب نے لیے تھے. تو فل کوٹ ریفرنس میں وہ نہیں تھے. تو کہہ رہے ہیں کہ وہ تھوڑی اپنی انسلٹ فیل کر رہے ہیں اور وہ ہو سکتا ہے وہ استعفیٰ وغیرہ دے دیں. خبریں ہیں ابھی خبریں ہیں نا یہ والی ٹھیک. اور عمران خان لیرو لیر ہو گیا ہے سارا کچھ ہو گیا ہے. اس کی بہنوں نے جناب ابھی پیغام دیا ہے کہ پتہ نہیں ہماری یہ شاید آخری ملاقات ہو. عمران پریشان ہے ہم پریشان ہیں ہمیں یہاں سے اٹھا لیا جائے گا یہ ہے وہ ہے. فواد چودھری نے تو جناب یار کیا قلعہ ٹھوک دیتا ہے. انہیں کہ جی یہ کیا سلمان اکرم راجہ ہے اپنے بالوں کو جیل دے کے آ جاتا ہے. آج تک یہ عمران خان کو رہا نہیں کرا سکے ہوں میں رہا کراواں گا. ہاں فواد چودھری تو رہا کرا سکنا ہے کیونکہ تو دوڑتا بڑا تیز ہے نا. تیری دوڑ بڑی تیز ہے. ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں تیری دوڑ دیکھی ہے. تم تو دوڑ میں عمران خان سے بھی آگے نکل جاتے ہو. یہ سارے نمونے ہیں نمونے یقین کرو نمونے ہیں یہ بالکل. ان سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ملٹری کورٹس میں عمران خان کو جانا پڑے گا. اس کو سزا ہوگی. اور یہ لگ گیا ہے ان کا جو ضمانت کے کیس تھے نا بشرا بی بی کے اب اس کی مین اپیلیں لگ گئی ہیں. یہ پھر دوبارہ جیل جانے کے لیے تیار ہو جائے گی اگر کوئی ڈیل وغیرہ نہیں ہوئی تو ٹھیک ہے. تو باقی جناب علی آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ. یہ سارے میں کیس جو ہے نا یہ سارے ادھر پڑے ہیں. یہ ایک مین کیس یہ بھی پڑا ہے گروپ لائف انشورنس گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا. یہ سارے لفافے نا یہ وہی پڑے ہیں گورنمنٹ یہ اس کے ہی کیا کہتے ہیں گروپ انشورنس کے کیس ہیں یہ سارے ٹھیک. تو یہ انشاءاللہ تعالی 13 تاریخ کو کریں گے. آپ فوری طور پہ رابطہ کریں ہمارے ساتھ اور اس میں شامل ہوں. اور آپ کو ہمارا یہ پورشن کیسا لگا ہے یہ بھی آپ بتائیں ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ گفتگو کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو جو ہے وہ گھومتی چائے والی ہوگی. تو جو دوست اس میں شامل ہوں گے ان کا انشاءاللہ نام لیں گے ہم. تو باقی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آپ کو ہماری ہر چیز پسند آتی ہے ٹھیک ہے. تو یہ والی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. یہ اوپر والا پورشن بھی پسند آیا ہوگا ٹھیک ہے. اوکے جناب علی اللہ حافظ. لو جی السلام علیکم. مجھے امید ہے کہ جو پلیٹ میں آپ چیز دیکھ رہے ہیں نا آپ کے منہ میں پانی آئے ہی آئے لازمی آئے گا. یہ جلیبیوں کے آپ نے پڑھا کتنے لطیفے سنے ہوئے ہیں. کہندے جی میری جڑی نوح ہے نا وہ جلیبی ورگی سدھی ہے. جلیبی ورگی سدھی ہے. کہندے اتنے ایک انگریز آیا تے انہیں جلیبی کھادی تے وہ پوچھن لگا جلیبی والے کو بھئی یہ کتنے سالوں تو کام کر رہے ہیں. انہیں کہا جی میں 2 سالوں تو کر رہے ہیں. کہندے پتر تو ترقی نہیں کر سکتی یہ تو حال بھی ٹیڑھی ہے. تو یہ سر جلیبی جو ہوتی ہے نا آپ یقین کریں یہ ہمارے ایشیا میں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں کہ یہ سوغات ہے. میں نے اس کو امریکہ میں بھی ڈھونڈ کے کھایا ہے اور میں نے اس کو جناب پاکستان میں تو ہم کھاتے ہی رہتے ہیں. یو کے میں بھی دیکھا ہے.
بہت مزے کی ہے سر جی، بہت مزے کی ہے. آپ بتائیں آپ کو کیسی لگی ہے؟